نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفیق الہی، اپنے مرشد پاک کی برکت سے حکیم الامت مجدد الملت حضرت ثانوی رحمت اللہ علیہ کے مواعظ کا سلسلہ چل رہا ہے. الرفع والوضع کے نام سے حضرت کا یہ وعظ چل رہا ہے. اس میں معراج کے مقاصد پر بات چل رہی تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج عروجی بھی حاصل ہوئی اور معراج نزولی بھی حاصل ہوئی، اور اس کے فرق کو حضرت نے بیان فرمایا کہ اس میں جو فرق ہے وہ کامل اور اکمل کا ہے، ناقص اور کامل کا فرق نہیں ہے. ایک حالت کامل ہے اور ایک حالت اکمل ہے. اور اس پر پھر یہ فرمایا کہ جو حالت آپ کے عروج کی ہے اوپر جانے کی وہ کامل ہے، اور جو عروج سے نیچے آنے کی ہے وہ اکمل ہے، کیونکہ ایک فائدہ لازمی ہے ایک فائدہ متعدی ہے. تو اوپر جانا وہ تو فائدہ لازمی ہے، نفع لازمی، وہ آپ کی ذات کے لیے ہے، اور ایک فائدہ جو متعدی ہے تو وہ آپ کی اکمل حالت ہے. اس پر بات چل رہی تھی. فرمایا کہ خلاصہ یہ کہ معراج سے دو مقصود تھے، ایک یہ کہ رویت آیات و ازدیاد علوم سے آپ کی تکمیل ہو، یعنی اللہ کی نشانیوں کو دیکھیں وہ علم حاصل ہو اور اس سے آپ کے علوم جو ہیں اس کی تکمیل ہو، اور دوسرے یہ کہ ان علوم سے آپ دوسروں کی تکمیل کریں، آگے اس علوم کو پہنچائیں. تو پہلا فائدہ لازمی ہے اور دوسرا فائدہ متعدی ہے، اور ظاہر ہے کہ جو فائدہ متعدیہ کے ظہور کا ہوگا وہ فائدہ لازمیہ کے وقت سے افضل ہوگا، کیونکہ بعثت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اصل مقصود افادہ خلائق ہی ہے. آپ کی بعثت سے مقصد اللہ کی مخلوق کو فائدہ پہنچانا ہے. نیز دوسروں کی تکمیل سے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی درجات میں بھی ترقی ہوتی ہے، اور ظاہر ہے کہ فائدہ متعدیہ کا ظہور بعد نزول کے ہوا، آپ اوپر سے نیچے آئے، تو نزول کا عروج سے افضل ہونا ثابت ہو گیا. اور دوسری دلیل یہ آیت ہے وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى. اس کا بیان یہ ہے کہ ایک مرتبہ کچھ دنوں نزول وحی میں توقف ہو گیا اور کفار نے طعن کیا، تو اس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر رنج و غم کا اثر ہوا اور آپ پر حالت قبض طاری ہو گئی. تو بعد میں حق تعالی نے آپ کی تسلی فرمائی اور سورہ غوحا نازل ہوئی، جس میں اول ان آیات کی قسم کھائی گئی جن کو اس حالت سے خاص مناسبت ہے. فرماتے ہیں وغحا واللیل اذا سجا ما ودعك ربك وما قلا، قسم ہے دن کی اور رات کی جبکہ وہ قرار پکڑ لے، نہ آپ کے رب نے آپ کو چھوڑا نہ وہ آپ سے ناراض ہے. اس جگہ رات اور دن کی قسم بہت ہی مناسب ہے، کیونکہ دن مشابہ ہے حالت بسط کے اور رات مشابہ ہے حالت قبض کے. وجہ تشبیہ ایک تو یہ ہے کہ حالت بسط میں انوار کا توارد ہوتا ہے، انوار وارد ہوتے ہیں، انوار کا ظہور ہوتا ہے، اور دن بھی محل نور ہے، روشنی ہوتی ہے دن میں، اور حالت قبض میں وہ انوار نہیں رہتے تو وہ رات کے مشابہ ہے. دوسرے یہ کہ جس طرح دن میں کاروبار زیادہ ہوتے ہیں، انسان کی مصروفیات دن میں زیادہ ہوتی ہیں،
اسی طرح حالت بسط میں سالک سے کام زیادہ ہوتا ہے، اور حالت قبض میں کسی کام کو جی نہیں چاہتا، نہ نماز میں دل لگتا ہے، نہ ذکر میں، نہ تلاوت میں، تو قبض میں کام کم ہو جاتا ہے، وہ رات کے مشابہ ہے کہ اس میں بھی کاروبار بند ہو جاتے ہیں۔ حق تعالی نے اس جگہ رات اور دن کی قسم سے مقام کی، یعنی جواب قسم، ما ودعک ربک وما قلا وللآخرۃ خیر لک من الاولی، کہ آپ کے پروردگار نے آپ کو نہیں چھوڑا، نہ وہ آپ سے ناراض ہوا، البتہ آپ کی پچھلی حالت آپ کی پہلی حالت سے بہتر ہے۔ تو اس میں یہ حقیقت بدلا دی، جس کا حاصل یہ ہے کہ سالک پر ان دونوں حالتوں کا آنا ایسا ہے جیسے لیل و نہار کا تعاقب، رات کے بعد دن اور دن کے بعد رات۔ پس جس طرح دن کے بعد رات کا آ جانا غیر مقبول ہونے کی علامت نہیں، اسی طرح بسط کے بعد کے تواتر وحی ہے، قبض کا آنا توقف وحی ہے، غیر مقبول ہونے کی دلیل نہیں۔ بلکہ جس طرح ہم نے عالم میں لیل و نہار کا اختلاف حکمت کے لیے رکھا ہے کہ رات سے دن کی قدر ہو، دن سے رات کی قدر ہو، اور بے شمار حکمتیں، تو یوں ہی سالک پر بسط و قبض کا تعاقب حکمت کے لیے مقرر کیا ہے۔ پس قبض سے پریشان نہ ہونا چاہیے، نیز اس میں قبض کی ایک حکمت کی طرف بھی اشارہ ہو گیا کہ جس طرح دن میں اگرچہ کاروبار زیادہ ہوتا ہے مگر مخلوق کی راحت و آرام کے واسطے رات کا آنا بھی ضروری ہے۔ اگر رات نہ آئے تو کاروبار کا تاب زائل نہ ہو سکے گا، راحت و آرام کے لیے دن موضوع نہیں، اس کے واسطے رات ہی کا وقت مناسب ہے۔ اسی طرح گو بسط میں سالک سے کام زیادہ ہوتا ہے مگر اس کام کے دوام کے لیے قبض کی بھی ضرورت ہے۔ اگر ہمیشہ بسط ہی رہے تو ایک نہ ایک دن کام کرتے کرتے اکتا جائے گا، اس لیے ہم قبض کی حالت مسلط کر دیتے ہیں تاکہ یہ زیادہ کام نہ کرے، تھوڑے ہی سے پر اکتفا کرے اور قدر آرام مل جائے، پھر قبض رفع ہونے کے بعد جو بسط آئے گا اس کو پہلے سے زیادہ نشاط، اس سے پہلے سے زیادہ نشاط ہوگا عمل میں۔ اسی طرح پر قبض و بسط کے تعاقب سے یہ ہمیشہ کام کرتا رہے گا۔ عارف شیرازی فرماتے ہیں، از دست ہجر یار شکایت نمی کنم، در نیست غیبت نہ دہد لذت حضور، کہ میں ہجر کی شکایت نہیں کرتا کیونکہ اگر ہجر نہ ہوتا تو قرب کی لذت نہ معلوم ہوتی۔ اس معنی خیز قسم کے بعد جواب ارشاد فرماتے ہیں، ما ودعک ربک وما قلا، کہ آپ کے پروردگار نے نہ آپ کو چھوڑا، نہ وہ آپ سے ناراض ہیں، آپ بے فکر رہیں۔ اس میں تو تسلی ہو گئی، مگر یہاں ایک شبہ آپ کو ہو سکتا تھا، وہ یہ کہ گو قبض و بسط لیل و نہار کی طرح تعاقب ہے اور قبض سے مجھے کچھ تنزل نہیں ہوا، مگر بظاہر بسط اس سے افضل ہے کیونکہ لو فق لکھ تباہ ہے، اس میں کام بھی زیادہ ہوتا ہے، توجہ بھی زیادہ ہوتی ہے، اس میں عالم بالا کی طرف زیادہ متوجہ رہتا ہے، تو بسط میں ترقی زیادہ ہوتی ہوگی، گو قبض میں بھی خود قبض کے سبب سے تنزل نہ ہوتا ہو، مگر ترقی بھی تو بسط کے برابر نہیں ہوتی ہوگی۔ آگے اس شبے کا جواب دیتے ہیں، وَلَلْآخِرَةُ خَيْرُ لَكَ مِنَ الْأُولَى، یعنی آپ کی ہر پچھلی حالت ہر پہلی حالت سے افضل ہے، اس لیے زمانہ قبض کی حالت آپ کی اس بسط کی حالت سے افضل ہے جو پہلے بسط تھا، اس کے بعد قبض ہو گیا، تو یہ قبض کی حالت اس بسط کی حالت سے افضل جو اس سے پہلے تھی، اور جب وہ پہلی حالت سے افضل تھی تو اس میں بھی ترقی بند نہیں ہوئی، بلکہ برابر آپ کو ترقی ہو رہی ہے، اور یہ جواب ایسا ہے جیسا کہ واقعہ تحویل قبلہ میں حق تعالی نے فرمایا تھا، وما کان اللہ لیضیع ایمانکم، اللہ ایسے نہیں کہ تمہارے ایمان یعنی نمازوں کو ضائع کر دیں، کہ جب بیت المقدس سے پھر کعبے کی طرف قبلہ تحویل کیا گیا تو بعض صحابہ کو یہ شبہ ہوا کہ جتنے دنوں
ہم نے بیت المقدس کی طرف نماز پڑھی ہے شاید ان میں ثواب کم ملا ہوگا، کیونکہ پہلے بیت المقدس کی طرف قبلہ تھا، اب یہ خیال ہونے لگا کہ جب بیت اللہ کی طرف رخ قبلہ ہو گیا. کیونکہ تحویل سے معلوم ہوا کہ اصلی قبلہ تو کعبہ تھا اور وہ قبلہ عارضی تھا، اور اصلی قبلے میں اور عارضی میں فرق ضرور ہے، تو جو نمازیں عارضی قبلے کی طرف ہم نے پڑھی ہیں ان میں کم ثواب ہوا ہوگا. حق تعالی نے اس شبے کا جواب دیا کہ ہم ایسے نہیں ہیں کہ تمہاری طاعات سابقہ کا ثواب کم کر دیں یا ضائع کر دیں، کیونکہ تم نے تو بہرحال ہمارے حکم کی اطاعت کی ہے، تم کو تو عارضی اور اصلی ہونا معلوم نہ تھا، تم کو تو عارضی اور اصلی ہونا معلوم نہ تھا، اس لیے ثواب بھی تو کم نہیں ملا بلکہ ان نمازوں میں بھی پورا ہی ثواب ملا. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد ہے کہ قبض و بسط جب ہماری طرف سے ہے اور آپ کے فعل کو اس میں کچھ دخل نہیں، تو آپ کو حالت قبض میں بھی ترقی ہوتی رہتی ہے، ترقی میں کمی نہیں، خصوصاً جبکہ ہم نے آپ کو قُل رب زدنی علما کی تعلیم دی ہے، اور ہمارا یہ دعا تعلیم کرنا علامت اجابت ہے کہ آپ کہیے اے میرے پروردگار مجھ کو علم زیادہ دیجیے، تو یہ علامت اجابت ہے. تو آپ کو ہر وقت ترقی ہوتی رہتی ہے اور آپ کی ہر پچھلی حالت ہر پہلی حالت سے افضل ہوتی ہے. پس جس بسط کے بعد قبض آیا ہے، یہ قبض پہلے بسط سے افضل ہے، اور اس قبض کے بعد جو بسط آئے گا وہ اس قبض سے افضل ہوگا. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تو بڑی شان ہے، حضرات صوفیہ نے ہر عارف کے متعلق یہی فرمایا ہے کہ عارف کی ہر حالت آئندہ حالت گزشتہ سے افضل ہوتی ہے، کیونکہ وہ ہر دم ترقی کرتا رہتا ہے. اسی کو فرماتے ہیں سیر زاہد در مہے یک سالہ را، سیر عارف ہر دمے تا تخت شاہ، کہ زاہد ایک مہینے میں ایک سال کی راہ طے کرتا ہے. زاہد کون؟ جو تاریخ دنیا ہوتا ہے، دنیا کو چھوڑا ہوا، ایک مہینے میں ایک سال کا فاصلہ طے کرتا ہے، اور عارف ذرا سی دیر میں تخت شاہ تک پہنچ جاتا ہے جسے اللہ کی معرفت حاصل ہوتی ہے. بے زارم ازا کہنا خدائے کہ تو داری، ہر روز میرا تازہ خدائے دگرے ہست، کہ تمہارے پرانے خدا سے بیزار ہوں، ہر دم مجھے دوسرے تازہ خدا کی ضرورت ہے. اب یہ عنوان ظاہر میں تو بہت مواحش ہے کہ مجھے ہر دم تازہ خدا کی ضرورت ہے، بڑی وحشت ہوتی ہے، مگر مطلب معلوم کرنے کے بعد استبعاد نہ رہے گا. بات یہ ہے کہ ہر شخص کا حق تعالی کے متعلق کچھ نہ کچھ خیال ضرور ہوتا ہے، وہ حق تعالی ہمارے خیالات سے وراء الورا ثم وراء الورا ہے، مگر یہ ضرور ہے کہ ہم کو جب تصور ہوتا ہے تو کسی خاص کیفیت کے ساتھ ہوتا ہے. اب سمجھیے کہ غیر عارف کو تو چونکہ ترقی معرفت میں ہوتی نہیں، اس لیے جو خیال اس نے حق تعالی کے متعلق ایک دفعہ قائم کر لیا، ہمیشہ بس وہی خیال رہتا ہے کہ حق تعالی ایسے ہوں گے، اس طرح ہوں گے. اسی کو شعر میں کوہنا خدا کہا ہے، کوہنا خدا یعنی پرانے خدا. اور عارف کو چونکہ ہمیشہ ترقی ہوتی ہے اور تجلی الہی قلب میں تازہ ہوتی ہے اور روزانہ معرفت بڑھتی جاتی ہے، اس لیے جو خیال اس کو حق تعالی کے متعلق آج تھا وہ کل نہ رہے گا، اور جو کل ہوگا وہ اس کے بعد نہ رہے گا. وہ ہمیشہ اپنے گزشتہ خیالات سے توبہ کرتا رہتا ہے، کیونکہ ہر وقت حق تعالی کی عظمت اس شان سے منکشف ہوتی ہے کہ پہلا خیال اس کے سامنے غلط معلوم ہوتا ہے. اسی کو ان حضرات نے تازہ خدا کہا ہے، یعنی تازہ تجلی معرفت خدا. اب مطلب تو صاف ہو گیا، مگر عنوان کے مواحش ہونے میں شبہ نہیں، لیکن ان لوگوں کو اپنے غلبہ حال میں اس کی پرواہ نہیں ہوتی
کہ کسی کا ایمان رہے گا یا جائے گا، یہ ہمارے اوپر کفر کے فتوے لگیں گے۔ غرض جب عارف کو ہر دم ترقی ہوتی رہتی ہے تو اس کو قبض سے پریشان نہ ہونا چاہیے، بلکہ اس کو حالت نزول پر محمول کرنا چاہیے، اور یہ سمجھ لے کہ یہ نزول پہلے عروج سے افضل ہے۔ اور اس کے بعد جو عروج ہوگا یعنی بس کی کیفیت آئے گی، یعنی بس وہ اس نزول سے افضل ہوگا۔ تو اب واقعہ معراج سے جو سبق ہم کو حاصل ہوا وہ دو باتیں ہیں، ایک یہ کہ معراج کی حقیقت قرب الہی ہے اور وہ سب انبیاء کو حاصل ہے، تو یہ نہ کہنا چاہیے کہ معراج صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہی کو حاصل ہوئی ہے اور کسی نبی کو نہیں ہوئی، بلکہ معراج سب کو ہوئی ہے۔ ہاں اجمالاً اس کہنے کا مذائقہ نہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی معراج اوروں کی معراج سے افضل و اکمل ہے، معراج سب کو ہوئی لیکن آپ کی جو معراج ہے اوروں کی معراج سے افضل اور اکمل ہے، اور وہ بھی اس طرح کہا جائے جس میں دوسرے انبیاء کی معراج کی تنقیص نہ ہو، بلکہ صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی افضلیت و اکملیت کا بیان ہو اور معراج ہی کی کچھ تخصیص نہیں، مطلقاً تمام احوال و مقامات انبیاء میں تفصیلی فضیلت جب تک منصوص نہ ہو بیان نہ کرنا چاہیے۔ جیسا عام لوگوں کی عادت ہے اور غضب ہے کہ بعض مصنفین بھی جن پر معقول کا غلبہ ہے اس مرض میں مبتلا ہیں، میرا تو ایسی باتوں سے رونگٹا کھڑا ہوتا ہے۔ چنانچہ ایک مصنف نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس طرح فضیلت بیان کی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے غار ثور میں صدیق اکبر کو جب وہ کفار کے آ جانے سے پریشان ہوئے تو یوں تسلی دی تھی، لا تحزن ان اللہ معنا، کہ غمگین مت ہو، تحقیق اللہ تعالی ہمارے ساتھ ہے۔ جس میں اول لا تحزن غمگین مت ہو فرما کر غم کو ہلکا کر دیا، پھر اپنے ساتھ معیت حق کو بیان کیا جس میں خدا تعالی کے ذکر کو مقدم فرمایا، اور معیت میں حضرت صدیق اکبر کو بھی شریک فرمایا، اور صیغۂ جمع معنی استعمال فرمایا، اور موسیٰ علیہ السلام کے ساتھیوں کو جب فرعون اور لشکر فرعون کے آ جانے سے پریشانی ہوئی تو انہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے اس پریشانی کو ظاہر کیا کہ لشکر تو ہمارے سروں پر آ گیا پیچھے، تو آپ نے کیا فرمایا، کلا ان معی ربی سیہدین، ہرگز ایسا نہیں، کیونکہ میرے ہمراہ میرا پروردگار ہے، وہ مجھ کو ابھی سیدھا رستہ بتلا دے گا، جس میں سب سے پہلا لفظ کلا استعمال فرمایا جو دھمکی کے واسطے موضوع ہے۔ عربی میں لفظ کلا ایسے ہی موقع میں استعمال ہوتا ہے جہاں اردو کا کلا بھی استعمال ہوتا ہے، گویا کلے پر تماچا مار دیا۔ پھر اپنی ساتھ معیت حق کو جو بیان فرمایا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جو قول، تو اپنے ذکر کو خدا تعالی کے ذکر سے مقدم فرمایا، یعنی لفظ معیہ کو ربی سے پہلے ذکر کیا، گویا یہ حضرت مصنف سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو بولنا سکھاتے ہیں کہ حضرت آپ کو خدا کا ذکر اپنے ذکر سے پہلے کرنا چاہیے تھا، گویا ان کو آداب کلام بھی نعوذ باللہ معلوم نہ تھے۔ پھر یہ بھی وجہ فضیلت بیان کی کہ موسیٰ علیہ السلام نے معیہ بصیغہ مفرد فرمایا، جس میں معیت الہیہ کو اپنے ساتھ خاص کیا، قوم کو اپنے ساتھ اس دولت میں شریک نہ کیا۔ مجھے ان مصنف صاحب پر تعجب ہوتا ہے کہ ان کے قلم سے یہ مضمون نکلا، کیونکہ بس میں تو یہ کہوں گا، سخن شناس نئی دل برا خطا ایجاس، کہ دوست خطا یہی ہے کہ تو سخن شناس نہیں ہے، یعنی کلام کو پہچاننے والا نہیں ہے۔ اول تو ان کو ان جزیات میں کلام کرنے کی کچھ ضرورت نہ تھی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فضائل کلیہ منصوصہ کیا کچھ کم ہے جو جزیات غیر منصوصہ سے آپ کا افضل ہونا ثابت کیا جائے۔
اور اگر ایسا ہی شوق تھا تو یہ غور کرنا چاہیے تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مخاطب کون ہے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا مخاطب کون. کیونکہ بلاغت کا مسئلہ ہے کہ ہر حال اور ہر موقع و محل کے لیے ایک ہی طرز کلام نہیں ہوتا، بلکہ ہر موقع کے لیے جدا طرز ہوا کرتا ہے. ہر سخن نقطہ و ہر نقطہ مقام دارد، کہ ہر کلام میں باریکی ہے اور ہر باریکی کا ایک مقام ہے. میں بطور احتمال کے کہتا ہوں اور معنی کے لیے بمقابلہ مستدل کے احتمال کافی ہے کہ اگر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مخاطب حضرت صدیق جیسے لوگ ہوتے تو وہ بھی وہی فرماتے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. اور اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مخاطب وہ لوگ ہوتے جو موسیٰ علیہ السلام کے مخاطب تھے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی وہی فرماتے جو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا. تعویل اس کی یہ ہے کہ آپ کے ساتھ غار ثور میں حضرت صدیق اکبر تھے، جن کی جان اثاری کی یہ حالت تھی کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم غار ثور پر پہنچے تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے اپنا چادرہ یا لنگی کو پھاڑ کر غار کے تمام سوراخ بند کیے تاکہ کوئی موذی جانور نکل کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ایذا نہ دے. سارے سوراخ تو بند ہو گئے مگر ایک سوراخ رہ گیا، اس کے لیے کپڑا نہ رہا، اس پر صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے اپنا پیر لگا لیا کہ اگر کچھ نکلے گا تو میرے ہی پیر میں کاٹ لے گا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک نہ پہنچ سکے گا. اس حالت میں جو حضرت صدیق رضی اللہ عنہ کو کفار کے آ جانے سے پریشانی ہوئی کہ جب دیکھا کہ یہ تو غار کے اوپر پہنچ گئے، اگر یہ اپنے پیروں کی طرف نظر کرے تو ہم سامنے نظر آ جائیں گے، کیونکہ غار نیچے ہے اور اوپر کی جگہ پر وہ کھڑے ہیں. ظاہر ہے کہ وہ پریشانی اپنے جان کے خوف کی نہ تھی کہ میری جان کو کوئی نقصان ہوگا، تو اپنی جان کے خوف سے نہ تھی، بلکہ محض حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خیال سے پریشانی ہوئی کہ ایسا نہ ہو کہ دشمن آپ کو دیکھ پائیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اذیت پہنچائیں. تو جو شخص اتنا عاشق ہو، جس نے سانپ کے بل میں اپنے پیر رکھ دیے جس میں سانپ نے کاٹ بھی لیا، اس کو بھلا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوتے ہوئے اپنی جان کا خیال ہو سکتا ہے؟ ہرگز نہیں. ان کو جو کچھ خطرہ تھا وہ محض حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اذیت کا تھا، اور اس خطرے کا منشا بھی محض یہ تھا، عشق از تو ہزار بدگمانی، عشق از تو ہزار بدگمانی، عشق ہزار بدگمانیاں ہیں، ورنہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ دولت توکل سے پوری طرح مالا مال تھے. ایسے شخص کی تسلی کے لیے وہی کلام مناسب تھا جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال فرمایا کہ اول ان کے غم کو ہلکا کرنے کے لیے لا تحزن فرمایا، پھر معیت حق میں ان کو بھی شریک کیا، اور چونکہ آپ کو حسر مقصود نہ تھا اس لیے مافق اصل وضع کے ذکر اللہ کو اپنے ذکر سے مقدم فرمایا. اور موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جو لوگ تھے وہ نہ حضرت صدیق اکبر کے برابر متوکل تھے نہ ایسے جانثار تھے، ان کو اپنی جان کا خطرہ بالکل نہ تھا، محض موسیٰ علیہ السلام کی اذیت کا خطرہ تھا، بلکہ ظاہر یہ ہے کہ ان کو اپنی جان کا خطرہ تھا. پھر خطرہ ہی نہیں بلکہ انہوں نے اس کو جزم و یقین کے ساتھ ظاہر کیا، قال اصحاب موسیٰ انا لمدرکون، کہ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھیوں نے کہا کہ بس ہم تو یقیناً پکڑے گئے، اپنے آپ کے لیے کہا ہم تو یقیناً پکڑے گئے، جس میں ان اور جملہ اسمیہ اور لام تاکید تین مؤکدات موجود ہیں، یعنی بس ہم تو یقیناً پکڑے گئے، حالانکہ بارہا دیکھ چکے تھے کہ حق تعالی نے موسیٰ علیہ السلام کی فرعون کے مقابلے میں
کس طرح مدد فرمائی، اور اس وقت بھی خدا کے حکم سے اور اس کے وعدہ نصر کو سن کر چلے تھے، ان تمام امور کے ہوتے ہوئے اتنی پریشانی کہ اپنے پکڑے جانے کا ایسا جزم ہو گیا، صاف ان کے غیر متوکل اور غیر کامل الیقین ہونے کی دلیل ہے۔ اس لیے موسیٰ علیہ السلام نے دھمکا کر فرمایا کلا، گویا ایک چپت لگا دیا کہ ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ تاکید سے ان لوگوں نے اپنے پکڑے جانے کو ظاہر کیا تھا، اس کا جواب ایسی ہی تاکید سے ہو سکتا تھا جو لفظ کلا میں ہے۔ پھر چونکہ یہ لوگ بوجہ کامل الیقین نہ ہونے کے معیت حق سے محروم تھے، اس لیے موسیٰ علیہ السلام نے حسر کے لیے مؤخر کو مقدم کیا اور مقدم کو مؤخر کیا، کیونکہ قاعدہ ہے جس کو مقدم کرنے کا حق تھا اس کو مؤخر کر کے حسر کا فائدہ دیتا ہے، اور اسی وجہ سے معیہ بصیغہ مفرد فرمایا، صیغہ جمع استعمال نہیں فرمایا۔ مطلب یہ تھا کہ میرے ہی ساتھ میرا پروردگار ہے، تم لوگ بوجہ ضعیف الیقین ہونے کے معیت حق سے محروم ہو۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار۔ ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير۔ اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك۔ اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى، انك على كل شيء قدير۔ اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه۔ اللهم انا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، والفوز بالجنة والنجاة من النار۔ اللهم انا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وانت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة الا بالله، وجزا اللہ عنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اهله، وصلی اللہ تعالی وسلم علی النبی الکریم، آمین۔